अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत व आफ़ियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ सामीईन, आज से हम इल्मे सर्फ़ की मशहूर व मारूफ़ किताब असासुस सर्फ़ का दर्स शुरू कर रहे हैं। आज के सबक में हम आपके सामने इल्मे सर्फ़ का मुख्तसर सा तारुफ़ पेश करेंगे, जिसमें इल्मे सर्फ़ की तारीफ़, इल्मे सर्फ़ का मौजू और इल्मे सर्फ़ का फ़ायदा आपके सामने बयान करेंगे। तो आइए बिला ताख़ीर सबसे पहले इल्मे सर्फ़ की तारीफ़ देख लेते हैं कि इल्मे सर्फ़ की तारीफ़ क्या है, इल्मे सर्फ़ किस इल्म को कहते हैं। बल्कि इल्मे सर्फ़ की तारीफ़ जानने से पहले हम तारीफ़ की तारीफ़ जान लेते हैं कि भाई तारीफ़ किसको कहते हैं। तो तारीफ़ कहते हैं मा युबय्यनु बिही हकीकतुश शै, मा युबय्यनु बिही हकीकतुश शै को तारीफ़ कहते हैं, यानी कि वो जिसके ज़रिए से शै की हकीकत बयान की जाती है उसको तारीफ़ कहते हैं। अब आइए इल्मे सर्फ़ की तारीफ़ देखते हैं। इल्मे सर्फ़ की तारीफ़, सर्फ़ वो इल्म है जिसमें एक कलमे से दूसरा कलमा बनाने और उनमें यानी उन कलमों में मुख्तलिफ तब्दीलियां करने के कवाइद बयान किए जाते हैं। क्या कहा? सर्फ़ वो इल्म है जिसमें एक कलमे से दूसरा कलमा बनाने और उनमें मुख्तलिफ तब्दीलियां करने के कवाइद बयान किए जाते हैं। यानी इल्मे सर्फ़ में उन कवाइद को बयान किया जाता है जिनकी मदद से हम एक कलमे से दूसरा कलमा बना लेते हैं और उन कलमों में मुख्तलिफ किस्म की तब्दीलियां करना सीख जाते हैं। मसलन एक लफ्ज़ है समउ, क्या? समउन। अब ये जो लफ्ज़ है समउन, समउन से हम आगे समिआ बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? समिआ। ठीक है, समिआ, समउन से समिआ बनाते हैं। फिर इस समिआ से हम यसमाउ बना लेते हैं। यसमाउ। और फिर इस यसमाउ से आगे हम सामेउन बना लेते हैं। सामेउन। तो आप देखें यहां समउन से बनाते हैं समिआ, समिआ से बना लेते हैं यसमाउ और यसमाउ से बना लेते हैं सामेउन। तो देखें एक कलमे से दूसरा कलमा बना रहे हैं, एक कलमे से दूसरा कलमा बना रहे हैं। तो ये एक कलमे से दूसरा कलमा हम जो बनाते हैं वो उन कवाइद की मदद से बनाते हैं जो इल्मे सर्फ़ में बयान किए जाते हैं। ठीक है, यही कहा इन्होंने, इल्मे सर्फ़ वो इल्म है जिसमें एक कलमे से दूसरा कलमा बनाने के कवाइद बयान किए जाते हैं। और कहा और उनमें मुख्तलिफ तब्दीलियां करने के कवाइद बयान किए जाते हैं। जैसे यही ले लें समिआ, समिआ। इस समिआ में हम आगे तब्दीली करते हैं इस तरह से, समिआ, समिउ। ठीक है, समिअत। समिअता, समिअना वगैरह। तो देखें आप, समिआ में हमने तब्दीली की, बना समिआ, समिआ, समिउ, समिअत,
سمعتا سمعنا. ٹھیک اسی طرح سے جیسے یسمعو ہے یسمعو، اس یسمعو میں ہم تبدیلی کرتے رہتے ہیں. یسمعو آگے کرتے ہیں تبدیلی تو بن جاتا ہے یسمعانی. یسمعون، تسمعو، تسمعانی، یسمعنا وغیرہ. تو دیکھیں یہاں پر یسمعو میں تبدیلی کر رہے ہیں. آگے یسمعو، یسمعانی، یسمعونا، تسمعو، تسمعانی، یسمعنا. ٹھیک تو یہ تبدیلیاں جو ہم کرتے ہیں کلموں میں، یہ ان قواعد کی مدد سے کرتے ہیں جو علم صرف میں بیان کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب تعریف آپ کے اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی. اب آئیے علم صرف کا موضوع دیکھ لیتے ہیں کہ علم صرف کا موضوع کیا ہے. تو موضوع جاننے سے پہلے ہم موضوع کی تعریف جان لیتے ہیں کہ موضوع کس کو کہتے ہیں. تو موضوع کی تعریف ہے ما یبحث ما یبحث فیہ عن عوارضہ الذاتیہ، یعنی کسی بھی علم کا موضوع اس چیز کو کہتے ہیں جس کے عوارض ذاتیہ سے اس علم میں بحث کی جاتی ہے. مثلا علم طب ہے تو علم طب میں بدن انسانی سے بحث کی جاتی ہے، تو بدن انسانی جو ہے وہ علم طب کا موضوع ہے. اسی طریقے سے علم نحو جو ہے اس میں کلمہ اور کلام سے بحث کی جاتی ہے، تو کلمہ اور کلام علم نحو کا موضوع ہے. ٹھیک، تو علم کے اندر جس چیز سے بحث کی جاتی ہے وہ چیز اس علم کا موضوع کہلاتی ہے. اب علم صرف کا موضوع کیا ہے؟ تو کہا علم صرف کا موضوع کلمہ ہے صیغے کے اعتبار سے. علم صرف کا موضوع کلمہ ہے کس اعتبار سے؟ صیغے کے اعتبار سے. اب صیغہ کس کو کہتے ہیں؟ صیغہ تو صیغے کی تعریف انہوں نے حاشیہ نمبر 1 لگا کر کی ہے. صیغہ کلمے کی اس شکل کو کہتے ہیں جو حروف اور حرکات و سکانات کی مخصوص ترتیب سے حاصل ہوتی ہے. مثلا ضربہ، ضربہ دیکھیں آپ، یہ کلمے کی ایک شکل ہے جو کہ حروف و حرکات اور سکانات کی مخصوص ترتیب سے حاصل ہوئی ہے نا. تو کلمے کی وہ شکل جو حروف و حرکات و سکانات کی مخصوص ترتیب سے حاصل ہوتی ہے اس کو کلمہ کہتے ہیں. تو علم صرف کا موضوع کیا ہے؟ کلمہ. کس اعتبار سے؟ صیغے کے اعتبار سے. علم صرف کا موضوع کلمہ ہے صیغے کے اعتبار سے. اب علم صرف کا فائدہ کیا ہے؟ ہم علم صرف حاصل کرتے ہیں تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ تو کہا صیغوں کو بنانے اور ان میں تبدیلی کرنے میں ذہن کو غلطی سے بچانا، یہ علم صرف کا فائدہ ہے. آگے تمرین میں 2 سوال دیے. تمرین کا معنی آتا ہے مشق. اس میں 2 سوال دیے ہیں. پہلا سوال ہے علم صرف کسے کہتے ہیں، یعنی علم صرف کی تعریف کیا ہے. تو اوپر ہم نے علم صرف کی تعریف پڑھ لی. صرف وہ علم ہے جس میں ایک کلمے سے دوسرا کلمہ بنانے اور ان میں مختلف تبدیلیاں کرنے کے قواعد بیان کیے جاتے ہیں. تو یہ پہلے سوال کا جواب ہو جائے گا. دوسرا سوال ہے علم صرف کا موضوع اور فائدہ بیان کریں. تو علم صرف کا موضوع کیا ہے؟ علم صرف کا موضوع کلمہ ہے صیغے کے اعتبار سے. ٹھیک، اور علم صرف کا فائدہ صیغوں کو بنانے اور ان میں تبدیلی کرنے میں ذہن کو غلطی سے بچانا. تو یہ اس کا جواب ہو جائے.